सैयद इब्न ताउस अलैहिर्रहमा ने लिखा है कि बाद शहादत उमर बिन कर्ता अंसारी, जॉन गुलाम अबू जर गफ्फारी जो गुलाम हबशी थे, हजरत इमाम हुसैन की खिदमत में आए और अर्ज़ जिहाद मांगी। हजरत ने फरमाया, ए जॉन, फिर जा और मेरे साथ मुब्तला बला न हो, क्योंकि तू बातलब आफियत हमारे साथ आया था। जॉन ने अर्ज किया, इब्न रसूलल्लाह, मैंने नेमत और खुशहाली में आपके साथ ब ऐशो आराम बसर की, ब उन्वाने नेमत के कासा से लेता रहा। अब वक्त मेहनत बला है, आपसे जुदा हो जाऊं। इब्न रसूलल्लाह, आप नहीं चाहते कि मैं इस रंग सियाह और बुए बदन के साथ शहीद हूँ और सफेद रूह और खुशबू होकर दाखिले बहिश्त हूँ। खुदा मैं आपसे जुदा न होऊंगा जब तक कि अपना सियाह खून आपके पाकीज़ा खून में मखलूत न कर दूं। मोहम्मद इब्न अबी तालिब मूसवी ने लिखा है, जब जॉन ने रुखसत जिहाद पाई, मर्दाना वार मक़ताला आदा को गए और ये अशार रिट्स में पढ़ने लगे, यानी कुफ्फार एक गुलाम हबशी के शमशीर जनी को क्यों कर देखेंगे जो औलाद मोहम्मद के दिफा में होगी। अपनी जबान और शमशीर दोनों से मैंने इनकी जानिब से दिफा करूंगा और बरोज़े सतीज में इस जंग के जरिए जन्नत का उम्मीदवार होऊंगा। ये अशार पढ़ के दादे मर्दानगी दी, यहाँ तक कि शहीद हुए। बाद शहादत हजरत इमाम हुसैन इनकी लाश पर आया और फरमाया, खुदावंदा, इस जॉन का चेहरा नूरानी कर दे, इसके जिस्म को खुशबूदार बना दे और हमराह नेकों के मशहूर भी करे, नेज़ इसको आले मोहम्मद से जुदा भी ना कर। हजरत इमाम मोहम्मद बाकर ने इमाम ज़ैनुल आबिदीन से रिवायत की है कि बाद शहादत जनाब सैयद शहदा बनी असद ने लिखा कि लाश जॉन से बाबरकत दुआएं इमाम मजलूम बुए मुश्क साते हैं। सैयद इब्न ताउस अलैहिर्रहमा ने लिखा है कि बाद शहादत जॉन उम्र इब्न खालिद सहदावी हजरत इमाम हुसैन की खिदमत में आए। अर्ज किया, या अबा अब्दुल्ला, मुझे इजाजत दीजिए कि मैं अपने असहाब से जाकर मिलूं और मैं नहीं चाहता जिंदा रहूं और आपको बेमोनिसो मददगार इस कौम जफाकार के दस्ते जुल्म से शहीद होता देखूं। हजरत ने इजाजत दी। फरमाया, हम भी एक घड़ी बाद तुमसे मिलेंगे। जब इस सादतमंद ने रुखसत पाई, जंगगाह में आया और बाद मुकाबला बसियार शहदाए अबरार से मुल्हिक हुआ। इसके बाद हंजला बिन साद शामी खिदमत इमाम आली मुकाम में आकर खड़े हुए और इन काफिरों की तलवार और नेज़े को अपने मुंह और सीने पर रोकते थे और बाआवाज़ बुलंद कहते थे, ए अशकिया कूफा व शाम, मैं डरता हूँ तुम्हारे हाल पर इस अजाब से जो उम्मत हाय गुज़िश्ता पर नाजिल हुए, मानिंदे अजाब कौम नूह और आदो समूद के और वो लोग जो बाद इनके थे, और खुदा अपने बंदों के लिए सितम नहीं चाहता। ए कौम, मैं डरता हूँ तुम पर अजाब क़यामत से, जिस दिन के तुम मुंह फिराकर भाग रहे होगे और अजाब खुदा से तुम्हें कोई बचाने वाला ना होगा। ए कौम, हुसैन को कत्ल न करो वरना खुदा तुमको गारत कर देगा। ना उम्मीद है वो शख्स जो खुदा पर इफ्तरा करे। किताब मनाकिब में रिवायत है कि हजरत इमाम हुसैन ने फरमाया, ए पिसरे साहब, खुदा तुझ पर रहमत करे। ये लोग मुस्तजिब अजाब इलाही हुए जिस वक्त उन्होंने तेरी नसीहत कबूल न की और तुझे और तेरे असहाब को दुश्नाम दिया। बस अब क्यों कर अजाब दर्दनाक के मुस्तजिब ना होंगे। बुजुर्गान दीन और तुम्हारे बरादरान सालिहीन को इन्होंने कत्ल किया। हंजला ने अर्ज किया, मैं आप पर कुर्बान सच इरशाद फरमाया, आप मुझे इजाजत दीजिए कि बारगाह इलाही में पहुंचूं और अपने भाइयों से जाकर मिलूं। हजरत ने फरमाया, जाके तेरे लिए आखिरत में वो चीज मुहैया है जो दुनिया और माफिया से बेहतर है, और जा इस मुकाम में जहाँ दौलत लाजवाल है। हंजला ने कहा, अस्सलामु अलैका ए फर्जंद रसूल खुदा, आप पर और आपके अहले बैत ताहिरीन पर दुरूद व सलाम, और मुझे और आपको बहिश्ते जावेद में खुदा जमा करे। इमाम हुसैन ने आमीन कहा और इस सादतमंद ने दरियाए जंग में गौता लगाया। बाद मक़तालाए बसियार अशकिया ने इस बुजुर्गवार पर हमला किया, बस दर्जा शहादत पर फाइज हुए। सैयद इब्न ताउस अलैहिर्रहमा ने रिवायत की है कि बाद शहादत हंजला सवैद बिन उमरू इब्न मता जो शराफत हज़्ब और कसरत नमाज व इबादत में मशहूर व मारूफ थे, मानंदे शेर नर मैदान नबर्द में आए और बहुत लड़े और दादे मर्दानगी दी, यहाँ तक कि कसरत जख्माए कारी से ताकत लड़ने की ना रही और दरमियान लाशाए शहादा जख्मी होकर गिर पड़े, क्योंकि जिसमें शरीफ में ताकत जिहाद बाकी ना थी। इसी हाल से पड़े थे जब सुना कि इमाम हुसैन शहीद हो गए। इस वक्त हमला किया और एक छुरी अपने मोजे से निकालकर जिहाद किया, यहाँ तक कि शहीद हो गए। साहिब मनाकिब फरमाते हैं कि बाद
शहादत सवैद यहया बिन सलीम माज़ाई मार्का जिहाद में आए, अशकिया पर हमला किया और बहुत लड़े, यहाँ तक कि सराय फानी से बहिश्ते जावेदानी को सिधारे। इनके बाद क़रा बिन अबी क़रा गफ़ारी ने कदम इखलास मैदान शहादत में रखा और इस मजमून का रिज्स पढ़ा, यानी तमाम बनु गफ़ार और खंदफ और बनी नज़ार खूब जानते पहचानते हैं कि मैं बवक़्ते हमियत तो गैरत शेर नर हूँ। मैं गिरोह फासिकीन को अपनी तलवार आबदार से बड़ी कारी ज़रब लगाऊंगा जो औलाद अखियार सादात अबरार की औलाद की हिमायत में होगी। इसके बाद हमला किया और जंग करके शरबत शहादत नोश किया। इनके बाद मालिक बिन अनस मालिकी मैदान जिहाद में बरामद हुए और इस मजमून का रिज्स पढ़ा। बतहकीक के खूब जानते हैं कबीला मालिक और दूदान और खंदफ और कबीला कैस गिलान कि मेरे कौम अपनी बहादुरी की वजह से हरीफ के लिए आफत है और वो सरदार हैं सवारों के। हम मौत से बज़र्ब नेज़ा है तंदो तेज मुलाकात करते हैं, आजिज नहीं है नेज़ा बाजी से। गवाही देता हूँ कि हम अली वाले मुती और पैरवान खुदावंद रहमान हैं और ज़ियाद वाले पैरवान शैतान हैं। इसके बाद हमला किया और दार्द मर्दानगी और शुजाअत दी, यहाँ तक कि दर्जा रफ़ीए शहादत पर फाइज हुए। इब्ने बाबिया ने रिवायत की है कि इस बुजुर्गवार का इसमें मुबारक अनस बिन हारिस काहिली था। किताब मनाक़िब में मज़कूर है। इनके बाद उमर बिन मता जाफी मैदान नबर में गए और इस मजमून का रिज्स पढ़ा। मैं कबीला जाफी से हूँ और मेरा बाप मुता है। मेरे दाहिने हाथ में बड़ी काटने वाली तलवार है, दूसरा हाथ गंदुम गो नेज़ा है जिसकी अनी चमक रही है, जिससे शुआ निकल रही है। आज इमाम हुसैन की नुसरत में हमको जंग करके गुबार उड़ाना अच्छा लगता है, जिससे कामरानी और इस रोज आतिशी जहन्नुम से बचने की उम्मीद की जाती है, जिस रोज कोई फायदा पहुंचाने वाला नहीं होगा। ये कहकर हमला किया और शरबत शहादत नोश किया। मोहम्मद इब्ने अबी तालिब मूसवी और इब्ने कसीर और साहिब मनाक़िब ने रिवायत की है कि बाद शहादत उम्र इब्ने मता और जाफी हज्जाज बिन मसरूफ मौज़न इमाम हुसैन जिहाद के लिए मैदान कारज़ार में गए और इस मजमून के शेर पढ़ते थे। आज मैं हुसैन के आगे अपनी जान निसार करूंगा, आज मैं आपके जद नबी से मुलाकात करूंगा, बाद अज़ा साहिब जौदो सखा हजरत अली से मिलूंगा जिनको मैं वसी जानता हूँ, और हसन खुशखसाल वसी वली से, फिर बतले शुजा मुसल्ला जाफर तैयार, फिर शेर खुदा हमजा शहीद जिंदा से मुलाकात करूंगा। इसके बाद हमला किया और दादे मर्दानगी और शुजाअत दी, यहाँ तक कि जामे शहादत नोश किया। इनके बाद ज़ुहैर इब्न कैन मैदान कारज़ार को रवाना हुए। आप इस मजमून का रिज्स पढ़ते थे, यानी मैं ज़ुहैर कैन का फर्जंद हूँ, अपनी तलवार के जरिए हुसैन से दिफा करूंगा। इमाम हुसैन रसूल खुदा के दो मशहूर नवासों में से एक हैं और नबी खुश खसाल खुश जमाल तकी के इतरत है और अल्लाह का रसूल बरहक है। मैं तुमको तलवार लगाना कोई बुराई नहीं समझता, काश के मैं नुसरत फजंद रसूल में एक के बजाय दो होता तो इमाम हुसैन की 2 बार मदद करता। इसके बाद बारिवायत मोहम्मद इब्ने अबी तालिब ज़ुहैर बिन कैन ने 120 अशकिया को कत्ल किया, यहाँ तक कि ज़रबत कसीर इब्ने अब्दुल्ला शाबी और महाजिर उस तमीमी से दर्जे शहादत पर फाइज हुए। इस वक्त इमाम हुसैन ने फरमाया, ए ज़ुहैर, खुदावंद ताला तुझे अपनी रहमत से जुदा न करे, तेरे कातिलों को मिसले अजाब मसूखात खूको मैमून मुअज़्ज़ब करे। शहादत ज़ुहैर इब्ने कैन के बाद बारिवायत सईद इब्ने अब्दुल्ला हनफी जिहाद को गए। आप इस मजमून का रिज्स पढ़ते थे, आज तो हुसैन के आगे अपनी जान फिदा करता कि मोहम्मद मुस्तफ़ा अली मुर्तज़ा साहिब जूदो सखा और माह तमाम हसन मुश्तबा और हमजा शेर खुदा और जाफर तैयार के पास जन्नत फिरदौस में पहुंचे। इसके बाद दरियाए हर्ब में दर आए और जंग की, यहाँ तक के शहीद हुए। इनके बाद हबीब इब्ने मज़ाहिर असदी ने मैदान जिहाद में कदम रखा और इस मजमून के अशार पढ़े, यानी ए कौम, मैं हबीब इब्ने मज़ाहिर फारिस मैदान हर्ब जंग हूँ, हर चंद तुम शुमार में ज्यादा हो मगर हुज्जत बुरहान हमारा तुम पर गालिब और जाहिर है और तुम सख्त बेवफा हो और हम साबिर वफादार और बेहतर व अफजल हैं और हुज्जत और उज़्र हमारा तुम पर गालिब है। इसके बाद खूब लड़े और ये अशार पढ़ते जाते थे, यानी कसम खाता हूँ मैं अगर हम शुमार में तुम्हारे बराबर होते तो तुम्हारा मुंह फेर देते। ए बदतरीन अकवाम, अजरुए हस्ब नस्ब जो किसी के मुकाबले पर आए हो। इस वक्त कबीला तमीम के एक शक्ति ने एक नेज़ा मारा
حبیب ابن مظاہر نے چاہا سنبھل کر کھڑے ہوں، ناگہاں حسین بن نمیر نے بھی ایک تلوار سر پر ماری، جس سے حبیب زمین پر گرے اور تمیمی نے اپنے گھوڑے سے اتر کر ان کا سر مطہر بدن سے جدا کیا۔ پس حضرت امام حسین علیہ السلام قتل حبیب ابن مظاہر سے شکستہ خاطر ہوئے، فرمایا میں اپنی جان اور اصحاب کی جان خدا کے سپرد کرتا ہوں، ان کے اجر کا خدا سے طالب ہوں۔ بعض روایت میں آیا ہے بدیل بن سریم نے حبیب ابن مظاہر کو شہید کیا اور ان کا سر اقدس اپنے گھوڑے کی گردن میں لٹکایا۔ جب وہ ملعون مکہ معظمہ پر پہنچا، پسر حبیب ابن مظاہر نے جو ابھی حد بلوغ کو نہ پہنچا تھا، اس شقی کا سر نجس کاٹ کر پھینک دیا اور اپنے پدر بزرگوار کا سر اقدس اس سے لے لیا۔ باروایت محمد ابن ابی طالب حبیب ابن مظاہر نے 62 اشقیاء کو جہنم واصل کیا، یہاں تک کہ حسین ابن نمیر نے انہیں شہید کیا اور سر مبارک ان کا اپنے گھوڑے کی گردن میں لٹکایا۔ ان کے بعد حلال ابن نافع بجلی رجزخواہ میدان کارزار میں نکلے اور کئی شعر اپنی تیر اندازی کے متعلق پڑھے، اور جب تک تیر ان کی ترکش میں رہے مخالفوں کی طرف پھینکا کیے، جب ترکش خالی ہو گیا اس وقت ہاتھ اپنے قبضہ شمشیر پر رکھا اور رجز پڑھ کر میدان حرب میں آئے اور 13 نامردوں کو واصل جہنم کیا۔ اس وقت اشقیاء نے دونوں بازو ان کے توڑ ڈالے اور دستگیر کر کے ابن سعد کے پاس لے گئے۔ شمر ملعون نے انہیں شہید کیا۔ ہلال ابن نافع کی شہادت کے بعد ایک نوجوان جس کا باپ مارکہ قتال میں شہید ہو چکا تھا اور ماں اس کی ہمراہ تھی، با قصد جہاد نکلا۔ اس کی ماں اس کو جہاد کی ترغیب کرتی رہی۔ حضرت امام حسین علیہ السلام نے فرمایا ابھی یہ نوجوان ہے اور باپ اس کا مارا گیا ہے، مبادا اس کی ماں اس کے خروج پہ راضی نہ ہو۔ اس سعادت مند نے کہا ابن رسول اللہ، میری ماں ہی نے مجھے حکم کیا ہے اور ان کافروں سے لڑنے کے لیے بھیجا ہے۔ یہ کہہ کر میدان کارزار میں آیا، خوب لڑا، یہاں تک کہ درجہ شہادت پر فائز ہوا اور سر انور ظالموں نے لشکر حضرت میں پھینک دیا۔ ان کی ماں نے اپنی فرزند کا سر اٹھایا اور کہا خوشحال تیرا، اے میرے فرزند، اے میرے دل کا سرور، اے میری آنکھوں کی ٹھنڈک، تو نے اپنی جان فرزند رسول پر نثار کی۔ یہ کہہ کر اپنے بیٹی کا سر لشکر مخالف میں پھینک دیا اور ایک ملعون کو اس کی ضرب سے ہلاک کر دیا اور عمود خیمہ اٹھا کر لشکر مخالف پر حملہ کیا اور یہ اشعار پڑھتی تھی، یعنی میں زنی کہن سال ہوں جس میں میرا اگرچہ بڑھاپے کی وجہ سے ضعیف و ناتواں ہے، لیکن اے اشقیاء میں تمہیں بضرب شدید قتل کروں گی اور حمایت کروں گی فرزند فاطمہ کی۔ یہ کہہ کر اس ضعیفہ نے مقاتلہ کیا، یہاں تک کہ 2 شخصوں کو خاک پر گرایا۔ اس وقت امام حسین نے اصحاب سے فرمایا اس زن نیک اعتقاد کو پھیر لاؤ، اور حضرت نے اس ضعیفہ کے حق میں دعا کی۔ مناقب میں روایت ہے کہ ان کے بعد جنادہ بن حرب انصاری جہاد کو گئے اور بعد مقتالہ بسیار شہادت پر فائز ہوئے۔ ان کے بعد عمر ابن جنادہ مارکہ کارزار میں گئے، یہاں تک کہ شیف شہادت پر فائز ہوئے۔ ان کے بعد عبد الرحمن بن عروہ مارکہ قتال میں گئے اور یہ رجز پڑا بتحقیق کے خوب جانتے ہیں بنی غفار اور قبیلہ خندق اور بنی نزار کہ میں قتل کروں گا فجار کو اپنی تلوار آبدار کے وار سے، اے میری قوم دور کر شر دشمن بشمشیر و نیزہ اولاد رسول سے۔ پس بعد مقاتلہ شدید شہبت شہادت نوش کیا۔ اس کے بعد عابس بن شبیب شاکری نے شوذب غلام سے کہا تو کیا قصد رکھتا ہے؟ شوذب نے کہا میں دشمنان امام حسین سے لڑوں گا یہاں تک کہ مارا جاؤں۔ عابس نے کہا میں بھی تم سے یہی گمان رکھتا تھا، بس جب تو ایسی سعادت پر آمادہ ہے تو حضرت کے پاس جا کر رخصت جہاد طلب کر اور عہد اپنا وفا کر اور سفر آخرت پر آمادہ ہو تاکہ یہ اصحاب امام حسین سے محسوب ہو، اس لیے کہ آج وہ دن ہے کہ حتی المقدور تحصیل اجر آخرت میں پوری کوشش و جد و جہد کرنا لازم ہے، اور آج کے بعد پھر آئندہ کوئی دن ایسا ہاتھ نہ آئے گا اور حساب روز جزا درپیش ہے۔ پس عابس بن شبیب بقدم اخلاص و یقین امام مبین کی خدمت میں آیا اور عرض کی یا ابن رسول اللہ، قسم خدا کی آج روئے زمین پر کوئی شخص آپ سے زیادہ عزیز و محبوب نہیں ہے۔ اگر جان سے بہتر کوئی چیز میرے پاس ہوتی اور آپ کو شر دشمن سے بچا سکتا تو اس کو بھی آپ پر نثار کرتا۔ میں آپ پر سلام کرتا ہوں، گواہ رہیے کہ میں آپ کے اور آپ کے پدر بزرگوار کے طریقے پر ہوں۔ یہ کہہ کر تلوار میان سے کھینچی اور شیر کی طرح لشکر مخالف پر حملہ آور ہوئے۔ رابی ابن تمیم کہتا ہے جب میں نے عابس ابن شبیب کو دیکھا
کہ بشمشیر برہنہ خشمناک جانب لشکر آتا ہے۔ میں نے ان کو پہچانا کیونکہ میں نے کئی بار ان کی شجاعت کو مارکوں میں دیکھا تھا، اس لیے میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا، ایھا الناس، یہ پسر شبیب شیر بیشہ شجاعت تمہاری طرف آتا ہے، کوئی اس کے سامنے نہ جائے۔ ہر چند عابس نے مبازر طلبی کی پر کسی کو جرأت نہ ہوئی۔ جب عمر سعد نے دیکھا کوئی ہمت نہیں کرتا تو بآواز بلند کہا، ہر طرف سے سنگ بارہ کرو۔ جب عابس نے ان بے حیاؤں کی یہ نامردی دیکھی، آمادہ مرگ ہوئے اور خود و ذرہ اتار کر مثل شیر زیاں تنے اریا ان روبہ صفتوں پر حملہ آور ہوئے۔ ربیع ابن تمیم کہتا ہے، قسم بخدا دیکھا میں نے کہ جس طرح وہ حملہ کرتے تھے، 200 سے زیادہ کا غول ان کے سامنے سے بھاگتا جاتا تھا، یہاں تک کہ ان نامردوں نے پتھروں سے ان کا بدن مجروح کر دیا۔ آخر میں یہ گھوڑے سے گر پڑے، چاروں طرف سے دشمنوں نے نرغہ کر لیا اور آپ کا سر تن سے جدا کیا۔ راوی کہتا ہے، میں نے دیکھا کہ کئی آدمیوں کے ہاتھوں میں ان کا سر تھا جس پر وہ نازا کرتے تھے، ہر ایک کہتا تھا کہ عابس کو میں نے مارا ہے۔ عمر سعد نے جواب دیا، تمام لشکر نے مل کر مارا ہے۔ ان کے بعد عبداللہ اور عبد الرحمن غفاری جناب سید الشہداء علیہ السلام کی خدمت میں آئے، عرض کیا، السلام علیکم یا ابا عبداللہ، ہم آپ کی خدمت میں آئے ہیں تاکہ اپنی جان آپ پر فدا کریں۔ حضرت نے فرمایا، مرحبا، قریب آؤ اور مہیا شہادت ہو۔ پس وہ دونوں بزرگوار امام حسین کے قریب آئے اور اشک حسرت آنکھوں سے برسائے۔ حضرت نے فرمایا، اے فرزندان بر آور، تمہارے رونے کا سبب کیا ہے؟ قسم بخدا مجھے امید ہے کہ ایک ساتھ کے بعد تمہاری آنکھیں روشن اور تمہارے دل خوش ہوں گے۔ انہوں نے عرض کیا، ہم آپ پر فدا ہوں، ہم اپنے حال پر نہیں روتے بلکہ اس لیے روتے ہیں کہ مخالفوں نے ہر طرف سے آپ کو گھیر لیا ہے اور ہم اشقیہ کو آپ سے دفاع نہیں کر سکتے۔ حضرت امام حسین نے فرمایا، اے فرزندوں، خدا تمہیں اس اندھو ملال پر جزائے خیر دے۔ پھر ان دونوں نے حضرت کو ودا کیا اور عرض کیا، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ۔ حضرت امام حسین نے جواب میں فرمایا، علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پس وہ دونوں جوان مانند شیر میدان کارزار میں آئے اور بعد جنگ عظیم خلت شہادت سے سرفراز ہوئے۔ ان کے بعد امام علی مقام کا ترکی غلام جو کہ نہایت متقی، پرہیزگار اور قاری قرآن تھا، حضرت امام حسین علیہ السلام سے رخصت لے کر مثل شیر نیستہ لشکر مخالف پر جھپٹا۔ اس کے بعد بہت سے نامردوں کو خاک پر گرایا اور آخرکار تیغ عدوان سے گھائل ہو کر خود بھی زمین پر آ رہے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام اس سعادت مند کی لاش پر آئے اور زار زار روئے اور اپنا رخسار مبارک غلام ترکی کے رخسار پر رکھا۔ غلام نے آنکھیں کھول کر امام حسین کی جمال عدیم مثال پر نظر کر کے تبسم کیا اور مرغ روح باغ جنت کو پرواز کر گیا۔ ان کے بعد یزید ابن زیاد بن شاشہ میدان کارزار میں آئے اور جو ان کے پاس 8 تیر تھے لشکر مخالف کی طرف پھینکے اور 5 مخالفوں کو ان کے تیروں سے جہنم واصل کیا، اور جو تیر پھینکتے تھے حضرت فرماتے تھے کہ خداوندہ ان کے تیر کو نشانے پر لگا اور اس کے عوض میں اس کو بہشت عطا فرما۔ اس وقت فوج مخالف نے حملہ کر کے انہیں شہید کر دیا۔ ابن نما نے مہران مولا بن کاہل سے روایت کی ہے، اس نے کہا، میں صحرائے کربلا میں امام حسین کے ہمراہ تھا۔ ایک شخص کو دیکھا زبردست مقاتلہ کرتا ہے اور ہر حملے میں جمعیت آدھا کو متفرق کر کے خدمت امام میں آتا ہے۔ میں نے پوچھا کہ یہ بزرگوار کون ہیں؟ لوگوں نے کہا، یہ ابو عمر نہشلی ہیں۔ بروایت دیگر کہا گیا کہ یہ ابو عمر واقسمی ہیں۔ پس عامر بن نہشلی اور سالبی ملعون نے انہیں شہید کر کے سر انور بدن شریف سے جدا کیا۔ یہ بزرگوار بڑے عابد و زاہد اور کثیر الصلاح تھے۔ ان کے بعد یزید ابن مہاجر کندی اشقیاء سے لڑنے کو گئے اور 5 اشخاص کو اپنی شمشیر آبدار کا تامہ کیا اور شہادت کے رتبے پر فائز ہوئے۔ اس کے بعد سیف ابن ابی حریث بن سری جابری اور مالک بن عبداللہ بن سری جابری نے، ان دونوں سعادت مندوں کو بنو جابر کہتے تھے، حضرت کی خدمت میں آ کر کہا، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ۔ حضرت نے فرمایا، وعلیکم السلام۔ پس قتل گاہ کو روانہ ہوئے اور بعد مقتلہ بسیار خلت شہادت سے سرفراز ہو کر داخل بہشت ہوئے۔ ابن ابی طالب موسوی اور دیگر محدثین رحم اللہ نے روایت کی ہے کہ اسی طرح ایک ایک صحابی حضرت کو آ کر سلام کرتا تھا، حضرت جواب سلام دے کر فرماتے تھے، ہم بھی تمہارے بعد آتے ہیں، یہاں تک کہ سب اصحاب باوفا رضی اللہ عنہم نے
اپنی عزیز جان اس امام مظلوم پر نثار کی اور شربت شہادت نوش کیا، اور سوائے اہل بیت رسالت اور اقربا کے کوئی باقی نہ رہا۔ اور حال مومن ایسا ہی ہے کہ اپنے دین کو دنیا پر اور موت کی زندگانی پر خدا کی راہ میں اختیار کرتا ہے اور نصرت حق اور اہل حق کرتا ہے، چاہے اس راہ میں مارا جائے۔ حق سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے، یعنی گمان موت نہ کر ان لوگوں کے متعلق جو راہ خدا میں مارے گئے، بلکہ وہ زندہ ہیں اور اپنے رب کے پاس سے روزی پاتے ہیں۔ سورہ آل عمران آیت 69۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم اجمعین۔ برائے مہربانی ہمارے اس چینل کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، کمنٹ کیجیے اور سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ آگے بھی ہماری ویڈیوز آپ کو برابر ملتی رہیں۔